तो और कोशिशों और काविशों ने कामयाब बनाया जिसका मौजू था सरदार जाफरी कल और आज उसके इख्तितामी सेशन में आप सबका तहे दिल से खैर मकदम है। इस सेशन उम्मीद करते हैं कि ये सेशन भी पिछले तमाम सेशंस की तरह कामयाब होगा। इसकी कार्रवाई को आगे बढ़ाते हुए मैं दरख्वास्त करूंगी इस सेशन की सदारत नायब शेखुल जामिया मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर ख्वाजा एम शाहिद फरमा रहे हैं। उनसे नहायत अदब के साथ दरख्वास्त है कि स्टेज पर तशरीफ़ ले आएँ। प्रोफेसर खालिद सईद साहब से दरख्वास्त है कि वो डाइस पर तशरीफ़ ले आएँ। प्रोफेसर अनवर मौज़म साहब से नहायत एहतराम के साथ दरख्वास्त है कि डाइस पर तशरीफ़ ले आएँ। डॉक्टर इरशाद अहमद साहब से भी दरख्वास्त है कि स्टेज पर तशरीफ़ ले आएँ। प्रोफेसर मोहम्मद ख्वाजा मोहम्मद इकरामुद्दीन साहब जिनका आना मुतवक्का था इस प्रोग्राम में मेहमान खुसूसी की हैसियत से और प्रोफेसर अनवर मौज़म साहब इस सेशन के मेहमान खुसूसी हैं और आप हमसे खिताब भी फरमाएंगे। अब इस प्रोग्राम की कार्रवाई को आगे बढ़ाते हैं और मैं नहायत एहतराम के साथ प्रोफेसर खालिद सईद साहब जो कि इस पूरे सेमिनार के रूह रवां हैं उनसे दरख्वास्त करती हूँ कि इस सेमिनार की रिपोर्ट आप हजरात के सामने पेश करें। डॉक्टर ख्वाजा साहब ख्वाजा शाहिद साहब इस इजलास के मेहमान खुसूसी प्रोफेसर अनवर मौज़म साहब और तशरीफ़ फरमा हजरात खुसूसन डॉक्टर इंदिरा धन राजगीर जी मैं और प्रोफेसर अशरफ रफ़ी जनाब अली नाजिम साहब जनाब अली अहमद फ़ातमी साहब हबीब निसार साहब और दीगर असातिज़ा प्रोफेसर कुतुब शरदार साहब खलील मामून साहब और दीगर शुरका अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह का एहसान है कि ये हमारा दो रोज़ा सेमिनार कामयाबी से अपने इख्तिताम की मंजिल को पहुँच रहा है और इसके लिए मैं सबसे पहले तो शुक्रिया अदा करता हूँ शाहिद साहब का कि उन्होंने ये जिम्मेदारी सेंटर फॉर उर्दू लैंग्वेज लिटरेचर एंड कल्चर के लिए इंतखाब किया जिसके लिए मैं उनका शुक्रगुजार हूँ। और दूसरा मैं शुक्रिया अदा कर इस बात का भी अदा करता हूँ खुसूसन अली नाज़िम जाफरी साहब का कि उन्होंने उर्दू यूनिवर्सिटी को इस एजाज बख्शा इस सेमिनार के इनेकाद में तआवुन फरमा कर मैं उन हजरात का भी शुक्र और हजरात जैसे मैंने बताया कि ये दो दिन का सेमिनार पिछली हमारे जो सेमिनार की रिवायत है उन्हीं के तोसी है और ख़ास कर दो रोज़ा सेमिनार हम अब तक ख़ास तौर से प्रोफेसर मोहम्मद मियाँ साहब ने जब से वाइस चांसलरशिप संभाली है उनकी सब के दौरान में इस इदारे ने एक बैनुल अक्वामी और तीन कौमी सतह के सेमिनार मुनक्किद किए दूसरों एसोसिएशन के साथ भी मिलकर और अपने तौर पर भी मैं सेंटर की और खुसूसन हमारे यूनिवर्सिटी के अथॉरिटीज़ की सबसे बड़ी यही ख्वाहिश रही कि ऐसे एक्टिविटीज़ रहे जो उर्दू तहजीब से उर्दू सकाफत से उर्दू ज़बान से उर्दू लिटरेचर को तकवीत पहुँचाने वाले भी हों और उन्हें शोहरत अदा करने वाले भी हों। इस तरह की एक्टिविटीज़ को सर फहरिस्त जहाँ कुछ और इदारे हैं इस ये हमारा इदारा भी कुछ काम कर रहा है। मैं एक छोटा ये
اور اردو لینگویج لٹریچر کی درخواست پر شہر کے معززین نے اپنی کتابیں ڈونیٹ کی ہیں اور آج ہمارے پاس 4,500 نایاب کتابیں جمع ہیں اور خاص کر حیدرآباد ایجوکیشن کانفرنس کا اس میں دوست انہوں نے اپنے سارا سرمایہ ہمیں دیا ہے اس میں 200 مخطوطات بھی ہمیں حاصل ہوئے ہیں یہ ایک بڑا کام ہے اور ساتھ ہی ساتھ اس طرح کی سیمینار آرگنائز کرنے یا ہر اردو ایکٹیویٹیز کو جیسے مختلف شعبوں کے ساتھ شیئر کیا جاتا ہے اس طرح اس کو بھی ہمارے ذمہ بھی کچھ چیزیں دی جاتی ہیں آج کا یہ سیمینار ہمارے پاس اس سیمینار کے لیے تین طرح کے مدعوین رہتے ہیں ایک مدعوین جنہیں اس سبجیکٹ سیمینار کے سبجیکٹ پہ اتھارٹی حاصل ہوتی ہے ان لوگوں کو بھی مدعو کرتے ہیں پانچ دس لوگ وہ ہوتے ہیں اور پانچ دس لوگ ہمارے مانو کے اور شہر کے یونیورسٹیوں سے تعلق رکھنے والے حضرات بھی ہوتے ہیں اور پھر اوپن ایکسیس کے تحت یہ ایک ایسا یہ اٹ از دا برین چائلڈ آف وائس چانسلر انہوں نے ایک تجویز پیش کی تھی کہ مقابلہ کے کرایا جائے مطلب کہ اس طرح اوپن ایکسیس کیا جائے تاکہ ان لوگوں کو بھی موقع ملے جو یونیورسٹی سسٹم سے وابستہ نہیں ہے جس کے نتائج بہت اچھے سامنے آ رہے ہیں اور خاص طور سے ریسرچ اسکالرس کو بڑا موقع مل رہا ہے سردار جعفری صاحب کے تعلق سے اتنا کہنا ہوگا کہ جب بھی کبھی ترقی پسند تحریک کا ذکر آئے گا یا پھر ترقی پسند ہٹ کر بھی اردو ادب میں کنٹریبیوشن کے جب کسی ماہرین کے ذکر آئے گا تو سردار جعفری کا نام نظر انداز نہیں کیا جا سکتا ان کی ہمہ گیر شخصیت ان کی علمی صلاحیت ان کی عملی جو انوالومنٹ رہا تحریک کو مضبوط کرنے میں اور اردو تحریک کو بھی مضبوط کرنے میں وہ کوئی شاید ہی کوئی اردو والا بھلا سکے ہم نے ان کا جو بروشر ہم جو سیمینار کا بروشر ہم تیار کر کے بھیجتے ہیں تو اس بروشر کی اس بار کی تیاری میں جناب ارشاد احمد صاحب اور بی بی رضا صاحبہ ان دونوں کا بہت بڑا میں کچھ اپنی مصروفیات میں میں صرف نگران کرتا لیکن انہوں نے اس ہماری اس روایت کو جو ہم نے اسلامی کے تیر ایک بین الاقوامی اور دو سیمینار جو ہم نے کرائے تھے اسی روایت پر انہوں نے قائم رکھا میں ان کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور اس کے بعد ہم اوپن اسکیم کے تحت 42 مقالے مختلف ہندوستان بھر کے مختلف علاقوں سے وہ موصول ہوئے تھے جس میں خاص کر مہاراشٹرا کرناٹکا اور کیرلا کے ہمیشہ کنٹریبیوشن بہت زیادہ رہا ہے یہ وہ علاقے ہیں جنہیں عام طور پر کیرلا وہ علاقہ ہے جنہیں نان اردو علاقہ سمجھا جاتا ہے لیکن آج جو صورتحال ہے وہ بالکل برعکس ہے ہمارے تصورات کو ہمارے غلط فہمیوں کو دور کرنے کے لیے کافی ہے بلکہ یوں کہیے ہماری اردو یونیورسٹی میں اور خاص کر شعبہ اردو میں دو جو روایت ایک عموماً ایک کہاوت کے طور پہ کہی جاتی پروب کے طور پہ استعمال ہوتی لیکن اس کی حقیقی صورت ہماری یونیورسٹی میں نظر آتی ہے کشمیر سے کنیا کماری تک تو یہ ہمارے اسٹوڈنٹ کشمیر کے بھی بہت زیادہ ہیں کنیا کماری کے بھی زیادہ ہیں یہ ایک یعنی مولانا آزاد یونیورسٹی ان دو سروں کو جوڑنے کا کام کر رہی ہے اور ان طلباء طالبات کا بھی جو ہمارے ساتھ وابستہ ہیں اس تحت 42 مقالے وصول ہوئے تھے جس میں سے 35 مقالوں کا انتخاب ہوا اور ایک اور نئی تبدیلی یہ آ رہی ہے ہم نے لینگویج اردو کے ساتھ ساتھ دوسری زبان انگریزی کو بھی ترجیح دی ہے کہ وہ چاہے تو آپ اپنا مقالہ انگریزی زبان میں بھی پیش کر سکتے ہیں اس کے روپ بھی بڑے اچھے ہیں تو اب تک ہم کو 8 مقالے ہر سیمینار میں 4-8 مقالے موصول ہوتی ہیں اور ایک خاتون تو جو گیتم یونیورسٹی سے تعلق رکھتی ہے حیدرآباد کی وہ مسلسل 3 بار بھی ہمارے سیمیناروں کے لیے منتخب ہو رہی ہے ڈاکٹر تیجسونی میں وہ جب ذکر کریں گی تو وہ آپ جان جائیں گے یہ ہم یہ ایک بریجنگ کا کام بھی یہ ادارہ کر رہا ہے اور میں جی جی وہ اتنے مخالے ہوئے لیکن اس میں ریسرچ اسکالرس کی اسکریننگ کرتے ہیں جی ہاں جو بہت اچھا شکریہ آپ کا آپ نے بہت اچھا طریقہ سے ہم مخالوں کے جو اوپن ایکسیس کے مخالے آتے ہیں ان مخالہ نگاروں کے نام پوشیدہ رکھ کر ماہرین سے جانچنے لگواتے ہیں
اور دو ماہرین کے رپورٹ پر جو مین نکلتی ہے اس کا انتخاب کرتے ہیں. اس بار جو مقالے کو جانچنے والے ذمہ داری ہمارے تعاون کیا ہے اس میں جناب پروفیسر فیروز احمد صاحب اور پروفیسر اشرف رفیع صاحب. میں ان کا بہت شکر گزار ہوں کہ مجھے کہنے دیجئے کہ یہ مقالے 40 مقالے ان کی تلخیصیں دیکھی جاتی ہیں, مگر 40 تلخیصیں دیکھنا بھی کسی امتحانی پرچوں سے کم نہیں. لیکن وہ لوگ محض اردو کے اس میں ہمارا ساتھ دیتے ہیں, ہمارا تعاون کرتے ہیں, میں اس کے لیے شکر گزار ہوں. اور خواجہ شاہد صاحب اپنی گہری نظروں سے ہر فہرست کو دیکھتے ہیں, تو انہوں نے ایک بات بڑی دلجوئی کے لیے کہی کہ مجھے خوشی ہے اس بات کی کہ آپ کے پاس ریسرچ اسکالرس کا نامور ہستیوں کے علاوہ ریسرچ اسکالرس کو نئے ٹیلنٹس کو موقع مل رہا ہے یہ سیکھنے کا. اور میں سمجھتا ہوں آج وہ بات خلیل صاحب نے بھی کہی, انور موزم صاحب نے بھی کہی, تو تھوڑی سی صلاحیتیں جو ابھی نو آموزگار ہیں محققین ہیں, لیکن اس طرح کی سیمینار میں سلیکٹ ہونے سے اچھے مقالوں کو پڑھنے دیکھنے کے بعد سننے کے بعد خود ان کی ذہنی تربیت ہو جاتی ہے. اور ہم ایک اور چیز یہ ہے کہ جو بھی مقالے پڑھے جاتے ہیں ان کی پروسیڈنگز بھی شائع ہوتی ہیں, اور انشاءاللہ ان پچھلے سیمینار یعنی جو ابن صفی کا تھا اور یہ سیمینار سردار جعفری کا سیمینار ہے, اس میں ہم نے یہ طے کیا ہے کہ پورے جو مقالے پڑھے گئے ان میں سے چنندہ مقالے لے کر اس کا ہم پروسیڈنگ شائع کرنا چاہتے ہیں. اس چنندہ مقالوں کے ساتھ ساتھ کچھ ایسے مقالے جو سردار جعفری کے فن اور فکر کے تعین میں مدد کرتے ہیں وہ ہم ان کے بھی مقالوں میں شامل کرنا چاہتے ہیں. اور مجھے امید ہے کہ خواجہ صاحب کے ہمیں اس بار بھی ہمارے سرپرستی رہے گی. تیسری چیز تو اس پانچ ذرا برشر ہے کہ دکھا دو, نہیں ہے اسکرین پہ دکھا سکتے تو دکھا سکتے, ٹھیک ہے. تو اب مجھے نہیں رہنے دیجیے. تو اب میں ایک چیز اور بتا دینا چاہتا ہوں, کچھ ہمت افزا تاثرات بھی ملے ہیں, کچھ دل شکن تاثرات بھی ہمیں محسوس ہیں, لیکن ہم ہمیشہ پوزیٹیو نقطۂ نظر سے دیکھا کرتے ہیں. تو میسور کے پروفیسر رفعت النساء کا فون آیا تھا کہ انہوں نے کہا تھا کہ میرے ایک ریسرچ اسکالر آ رہی ہیں, تو میں نے کہا کہ آپ کی یونیورسٹی سے 6 ریسرچ اسکالر نے رجسٹر کروائے, تو اور نہیں وہ چاہ رہی تھی کہ ہمارے ریسرچ اسکالرس کو سرٹیفکیٹ ملا جائے تو ان کے لیے ایم فل میں کام آتی. تو ہم نے کہا کہ جو پارٹیسپنٹس ہیں ان کے سرٹیفکیٹس بھی ہم دیا کرتے ہیں تاکہ وہ پارٹیسپینٹس کو ان کے عملی زندگی میں آگے جو کہ IPA اسکور شیٹ کی مدد کرنے میں کام اپنے IPA اسکور شیٹ کو رچ کرنے میں متمول کرنے میں تونگر بنانے میں بڑا کامیاب آتا ہے. اور میں ایک چیز ایسے بھی بتاؤں گا, ادھر ڈاکٹر کرشنا ریڈی بیٹھی ہوئی ہیں جو 80 سال کی عمر میں ہونے کے باوجود بھی ہمارے غزل کورس کی اسٹوڈنٹ ہیں. مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کا جو مینڈیٹ ہے اردو کی ترقی کے لیے, مختلف انداز سے اردو کی ترقی کے لیے کوششیں کر رہی ہے, اور اس کا اور بھی عنقریب نئے وائس چانسلر کی نگرانی میں نئے کورسز بھی شروع ہونے والے ہیں جو اردو کے استحکام اور اردو کی ترویج میں کام کرنے والے ہیں. تو یہ تھا میں سیمینار کے 3 سیشن, اور بعض مقالہ اتنے اعلیٰ قسم کے وہ موصول ہوئے ہیں, جیسے ابھی علی احمد فاطمی صاحب کا مقالہ, جناب خلیل مامون صاحب کا مقالہ, جناب خورشید قطب سرشار صاحب کا مقالہ, بی بی رضا کا مقالہ. تو ایسے معیاری مقالے ہیں, ان کو یقیناً ہمیں شائع کرتے ہوئے کوئی جھجھک نہیں ہوگی کہ ہم ٹھہر سکتے ہیں. اور خاص طور سے سردار جعفری صاحب کے ہمارے پاس جو سیمینار کو محض علمی نہیں, اس کو اور بھی معاشرتی ذریعے سے بنانے کی کوشش, تو
اس کو رنگا رنگ تہذیبی انداز میں پیش کرنے کی کوشش. تو خواجہ صاحب نے جو سردار جعفری کا کیسٹ فراہم کیا اس کے لیے بہت خاص چیز یہ تھی, میں نے جو محسوس کیا سردار جعفری کی آواز میں, فیض کی آواز میں کلام تو ہے لیکن جو اس کو ایک ہوم گھریلو ٹچ جو ہے اس میں, وہ سلطانہ جعفری کے چہرے پر جو تاثرات ہیں اور جو انڈیٹی بہت عمدہ قسم کا, اور فیض کی نظم کو ویژولائز کرنے کے لیے ایک خاتون کا جو سہارا لیا گیا وہ بہت عمدہ, یعنی فیض کی جتنی شاعری میں جو رس ہے وہی رس اس خاتون کے چہرے پر بھی گھومتی ہوئی پیڑوں میں نظر ڈالتی ہوئی بہت عمدگی کے ساتھ وہ یوز کی نمائندگی میں, جس کے لیے خواجہ صاحب کا اور علی سردار جعفری صاحب کی فیملی کا شکریہ تھا. یہ ہمارے اس کا خوش ہے. اور بس کافی, ٹھیک ہے, شکریہ. میں بہت بہت شکریہ پروفیسر خالد صحیح صاحب, آپ نے بہت مختصر الفاظ میں, بہت مختصر وقت میں سیمینار کی پوری روداد ہم سب لوگوں کے سامنے رکھ دی. اب اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں اور ہمارے مہمان خصوصی پروفیسر انور معظم صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں. میں ان سے گزارش کرتی ہوں کہ براہ کرم اپنے خصوصی خطاب سے ہم لوگوں کو نوازیں. پرو وائس چانسلر خالد صحیح صاحب, میں تو ظاہر ہے مبارکباد دوں گا کہ بہت اچھا سیمینار ہوا اس میں, لیکن جیسے کہ ہر سیمینار میں آج کل ایک خیال آتا ہے بار بار کہ پیپرز تو اچھے آتے ہیں, مقالات اچھے آتے ہیں, لیکن اس میں گفتگو نہیں ہوتی, اور یہ گفتگو ہی دراصل سیمینار کا مقصد ہوتا ہے, محض لکھ لینا نہیں. اور پھر یہ بھی کہ اس کو ٹھیک طریقے سے اس کا فارمیٹ میں ایک تجویز پیش کروں گا کہ فارمیٹ پہ آپ دوبارہ غور کریں. کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ بہت زیادہ لوگوں کو بلائیں یا بہت زیادہ پیپرز رکھیں. ایک سیشن جو مارننگ سیشن ہوتا ہے 3 گھنٹے کا, اس میں آپ زیادہ سے زیادہ 4 اگر مقالات رکھیں تو اس پہ بحث کے لیے بھی گنجائش نکل سکتی ہے. دوسری بات مجھے بہت جو کہنا ہے وہ یہ ہے کہ مجھے یہ بہت اچھا لگا یہاں کہ ریسرچ اسکالرس نے بھی اس میں حصہ لیا, اور غالباً یہ پہلی مرتبہ یہاں ہوا ہے کہ سیمینار میں, اس طرح کے سیمینار میں ریسرچ اسکالرس کو بھی موقع دیا گیا یہاں, بہت اچھی بات. اور جو بھی میں نے سنے بہت اچھے مقالات تھے, بس وہی ہر ایک کی شکایت تھی کہ پورا مقالہ نہیں پڑھ سکے, اس پر گفتگو نہیں ہو. میں مجھے یقین ہے کہ وہ بھی اگر مقالات پورے سنائے جاتے تو شاید کافی بحث کے نئے نئے پہلو نکل سکتے تھے اس میں. میں یہ کہوں گا کہ اچھا تیسری بات یہ ہے کہ بھائی پارٹیسپیشن یہاں کچھ نہیں رہا اسٹوڈنٹس کا, آپ لوگ سب بیٹھے ہیں, یقیناً مضامین تقریریں سنتے ہوئے آپ کے ذہن میں کچھ سوالات آئے ہوں گے, لیکن آپ کو وہ سوالات کرنے کا موقع ملا نہیں, وہی کہ بھائی وقت نہیں ہے. تو یہ وقت نے بڑا ظلم ڈھایا ہے آج کل سارے سیمیناروں کے اوپر اس کرنے کے لیے. تو یہ میں نے تو ایک مرتبہ یہ بھی تجویز پیش کی تھی ان کو کہ جو ریسرچ اسکالرس ہیں ان کے مضامین جو ملے. بڑی حیرت ہوئی مجھے کہ 42 مضامین باہر سے آئے ہیں اس میں. یہ میرا خیال ہے کسی یونیورسٹی میں کسی بھی سیمینار میں اس طرح کے مقالات باہر سے نہیں آئے ہیں. آپ نے کہا کہ اس کو شائع بھی کریں گے, تو میں یہ پھر ایک دوسری تجویز پیش کروں گا کہ بھائی آپ ایک رسالہ اپنے سینٹر سے شروع کیجئے, تاکہ اس میں وہ رسالہ کوارٹرلی بھی ہو سکتا ہے, ہاف ایئرلی بھی ہو سکتا ہے, یا سال میں ایک مرتبہ بھی چھپ سکتا ہے, لیکن وہ آپ کے سینٹر کا رسالہ ہوگا جس میں جو سیمینار ہو رہے ہیں ان کے منتخبہ مضامین, سب تو نہیں, ان کے منتخبہ مضامین گویا اس میں شائع کر سکتے ہیں. مجھے یقین ہے کہ جناب صدر اس پر بھی غور کریں گے, اوپر اور وائس چانسلر صاحب بھی غور کریں گے کہ رسالے کی اشاعت کے لیے کچھ الگ ایک گنجائش اس میں نکالی جائے. اور اچھا, اور جو دوسرے اسکالرس کے جو آئے ان کو بڑی, ایک یہ بھی ہوا کہ ان کی وجہ سے تعداد کافی بڑھ گئی. تو میں یہ میرا خیال ہے کہ یہ بھی ہو سکتا ہے جیسا کہ ان کی خیال تھا خالد صحیح صاحب کا پہلے, کہ ایک پیرل سیشن کیا جائے کہ جس میں یہ ریسرچ اسکالرس گویا اپنے مضامین پیش کریں. یہ تجویز بہت اچھی ہے تجویز, یہ اس لیے کہ اس میں ایک خوبی یہ ہے کہ اگر ریسرچ اسکالرس کے ساتھ ایک الگ سیشن کیا جاتا مثلا یہاں سردار جعفری کے, تو ہم اس پہ دوسرے لوگ جو باہر سے بھی آئے ہیں, فاطمی صاحب ہیں, یہ لوگ خلیل صاحب ہیں, مامون صاحب ہیں, یہ ان کے ساتھ بیٹھ کے ان کے مضامین کو سنتے, خلاصے یا جو بھی ہے وہ سنتے اور ان کو مشورہ دیتے
کہ بھئی آپ کے ان مضامین میں کیا کمی ہے. ظاہر ہے کہ ریسرچ اسکالرس ہیں وہ, ان کو یعنی کم سے کم اس توسط سے ایک تحقیقی مقالہ کس طرح لکھنا چاہیے یہ تو آئے. جو اردو محض ایم اے کی ڈگری پاس کر لیتے ہیں وہ کیا جانے کہ تحقیقی رسالہ ریسرچ پیپر کیسے لکھا جاتا ہے, وہ اتنی آسان بات نہیں. تو وہ ایک ٹریننگ یہاں ہو سکتی ہے, معلوم نہیں کہ آپ کے پی ایچ ڈی کے کورسز میں یا ریسرچ میتھڈولوجی کے کورس میں یہ چیز شامل ہے کہ نہیں ہے یا نہیں. وہ تو وہاں ہونا چاہیے اس میں کہ ہاؤ ول یو اسٹارٹ, کس طرح سے مواد جو آپ کے پاس ہے اس کو ارینج, حاصل کہاں سے لیا کیا جائے, ارینج کیسے کیا جائے, نتیجے کیسے نکالیں, چیپٹرائزیشن کیسا ہو, یہ تو آپ کے ریسرچ میتھڈولوجی کا کام ہے. لیکن اس کی ایک ٹریننگ اس اسٹیج پر بھی ہو سکتی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ضروری نہیں ہے کہ اس کے لیے آپ کوئی نیشنل سیمیناری کریں. آپ سینٹر اپنے طور پر ہر کوارٹر میں سمجھتا ہوں کہ یہ کہہ سکتا ہے کہ بھائی اس موضوع پہ آپ ریسرچ آرٹیکل سے لکھ کر لائیے. یہ معلوم نہیں ممکن ہے یا نہیں, یہ آپ دیکھیے اس میں کہ آپ کی یونیورسٹی کے بھی اور اسی طرح باہر کی یونیورسٹی سے. اگر یہ کریں گے آپ تو پورے ہندوستان میں یعنی ایک نیا آپ کو رابطہ ملے گا اردو بولنے والوں کا اور ریسرچ کرنے والوں کا. تو بہرحال یہ چند تجویزیں تھیں اس میں جو میں نے رکھی, اس پہ میرا خیال ہے کہ غور کیا جائے گا. اور پھر اندرا جی کو یہاں دیکھ کر مجھے خیال آیا کہ بھائی کیوں نہ مخدوم پر بھی ایک سیمینار کیا جائے اس میں, ہیں. اور کیونکہ اس پر یعنی ہوا نہیں ہے مخدوم پہ کوئی سیمینار مدتوں سے, ہیں. آپ کے پاس ہوئے؟ اچھا اچھا, تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہو چکا ہے, معلوم نہیں کیسا ہوا ہے. ہاں مخدوم, یہ مطلب یہ کہ